السلام علیکم ناظرین، آج میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ آپ کس طرح اپنے موبائل فون کے ذریعے البرکہ بینک کا برانچ کوڈ کیسے حاصل کر سکتے ہیں، کیسے چیک کر سکتے ہیں کہ وہ اوپن ہے یا کلوز ہے، اور اس کے بعد ان کی ایڈریس کیسے جان سکتے ہیں اور ان کا فون نمبر کیسے نکال سکتے ہیں. ساری انفارمیشن اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا، تو آپ نے اس ویڈیو کو مکمل دیکھ لینا ہے تاکہ آپ کو یہ طریقہ کار سمجھ آ جائے اور آپ اپنا مسئلہ حل کر سکیں، فون نمبر بھی لے سکیں، اور اس کے علاوہ آپ ان کی لوکیشن وغیرہ بھی جان سکیں. تو ناظرین، ہم آ چکے ہیں موبائل کی سکرین پر، جہاں میں آپ کو طریقہ کار بتا دیتا ہوں. آپ نے کوئی بھی انٹرنیٹ براؤزر کو اوپن کرنا ہے، سکرین کو بڑا کر لیں تاکہ ویڈیو اچھی طرح سمجھ آ جائے. انٹرنیٹ براؤزر اوپن ہو چکا ہے، سرچ بار پہ آپ نے اوکے کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے یہاں پہ ٹائپ کر دینا ہے البرکہ بینک برانچ کوڈ اور سرچ کرنا ہے. پہلی جو ویب سائٹ ہوگی اس کے اوپر آپ نے اوکے کرنا ہے. اوکے کریں گے تو یہ کہہ رہا ہے کہ، جیسے میں نے اوکے کیا ہے، یہاں پہ پی ڈی ایف بھی لکھا ہوا ہے، تو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ لسٹ ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں، تو آپ نے ڈاؤن لوڈ پہ کلک کرنا ہے. اب میں آپ کو اصل طریقہ یہاں پہ بتاؤں گا کہ آپ نے کیا کرنا ہے. اب یہ لسٹ ڈاؤن لوڈ ہو چکی ہے، اس کو آپ نے اوپن کر لینا ہے کسی بھی پی ڈی ایف ویور سے. تو جسٹ ناؤ پہ ہم کلک کرتے ہیں تو یہ ہمارے سامنے اوپن ہو چکی ہے. اس میں آپ کو میں جو ٹرک ہے وہ لگا کے دکھاؤں گا. اس کو ہم زوم کرتے ہیں تو زوم کرنے کے بعد یہ ہمارے سامنے لسٹ آ چکی ہے. اس میں آپ چیک کریں کہ سب سے پہلے جو ہے اس نے جو ہے ہمیں جو دکھائے ہیں وہ سیریل نمبر ہیں. سیریل نمبر جیسا کہ 1 ہے، اس کے سامنے برانچ کوڈ ہے، اس کے بعد جو ہے وہ برانچ کا نیم ہے، یہ کہاں پہ ہے. اس کے بعد اگر آپ یہاں پہ دیکھیں تو یہ کہہ رہا ہے کہ کہاں پہ ہے ریجن، اس کے بعد سٹی اس نے بتائی ہے کہاں پہ ہے، اس کے بعد یہ سیٹرڈے کو کلوز ہے یا اوپن ہے، اس کے بعد جہاں پہ لاکرز اس کے اویلیبل ہیں، اس کے بعد دیکھیں تو انہوں نے ایڈریس بتایا ہے. ایڈریس کے بعد اگر آپ اس کو رائٹ سائڈ پہ دوبارہ کریں تو اس میں انہوں نے یہاں پہ کانٹیکٹ نمبر بھی دیا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ان کا فون نمبر ہے. اگر آپ کو مزید بھی انفارمیشن لینی ہے البرکہ بینک کے حوالے سے، یہ برانچ کا فون نمبر ہے، یہاں پہ انہوں نے کانٹیکٹ نمبر بھی دیے ہیں، ان پہ آپ رابطہ کر کے اپنی مزید انفارمیشن لے سکیں. اس کے اوپر سرچ کا آپشن ہے، سرچ کے آپشن پہ آپ کلک کر کے اگر آپ سپیسیفک سٹی یا ایڈریس کے حساب سے، جیسے میں نے راولپنڈی لکھا ہے، سرچ کیا ہے تو راولپنڈی اس نے شو کر دیا ہے. تو راولپنڈی میں جو برانچ ہوگی اس کا بھی اس نے ایڈریس اس کو ہائی لائٹ کر کے آپ کے سامنے شو کر دیا ہے. تو اس طریقے سے آپ جو ہے برانچ کوڈ، اس کے بعد کانٹیکٹ نمبر، ان کا ایڈریس اور اس طرح کی انفارمیشن آپ لے سکتے ہیں، اور اپنا کوئی بھی مسئلہ ہو وہ اس طرح حل کروا سکتے ہیں.